इमाम का सिर्फ इंतजार नहीं, रास्ता भी हमवार करना है, इमाम से मुलाकात भी करनी है। इमाम ने तो अपना एड्रेस बता दिया कि मैं कब और कहां होता हूं। अब इससे ज्यादा इमाम को कौन चाहिए है जो कहे कि मुझे अब ढूंढने में मुश्किल है। इमाम ने फरमाया हफ्ता वाला दिन मुझे ढूंढना हो तो मस्जिद कूफा में हो, अतवार को मैं मस्जिद सहला में हो, सोमवार को मैं बकिया की कब्रों पे होता, फिर मैं मस्जिद जिमकरान में होता हूँ, शबे जुमा में करबला में होता हूँ, जुमा में अमीर अल मोमिनीन के हरम में होता हूँ। मौला फरमाते तवाफ़े काबा करते हुए काबे पे सीधी बारिश हो रही हो और मिजाब रहमत से पानी नीचे आ रहा हो तो समझ लेना तुम्हारा इमाम तवाफ में है। अब इससे ज्यादा आसान निशानियां कौन बताएगा? इमाम खुद बता गए कि मैं इस वक्त में यहाँ हूं। फिर इमाम ने अगली निशानी बताई। इमाम ने कहा चल तू हमसे मोहब्बत का दावा करता है ना, तुझे मुझ तक पहुंचने की जरूरत नहीं, तू हमें बुला। इतना इमाम की मौजूदगी का यकीन रखो कि इमाम फरमाते हैं कि दस्तरखान में एक फर्द की जगह खाली छोड़ो। तुम्हारे घर में बच्चे पूछेंगे जगह किसके लिए, तो कह देना हमारा इमाम मौजूद है। अरब की एक मस्तूर बुर्का पहन के सोती थी। मस्तूरात ने कहा क्यों बुर्का पहन के सोती है? उसने कहा इमाम का ज़हूर हो गया, बुर्का ढूंढूंगी या इमाम के लश्कर में जाऊंगी। मुलाकात बा इमाम ज़माना हसन अब्तही, 2 जिल्दों में किताबें लिखी हुई। कितने लोग हैं जो इमाम से मुलाकात कर चुके हैं। एक अराक का रहने वाला शिया हर रोज घोड़ा लेके चौक पे तलवार लेके खड़ा होगा। लोग पूछे क्यों खड़ा है यहाँ पे? उसका इमाम का इंतजार कर रहा। लोगों ने उसे पागल तस्वुर करना शुरू कर। एक दिन किसी ने मजाक में कहा तू यहाँ खड़ा है, इमाम तो वहां आ चुके हैं। उसने अपने घोड़े का रुख मोड़ा, दौड़ा और फिर कभी भी वापस ना आया। यकीनन वो इमाम के लश्कर में शामिल। इमाम तो हमारे इतना कर। एक शख्स ने एक आरिफ से आके शकीद ने कहा कि मैं मौला से मिलना चाहता हूं, मुझे कोई अमल बताइए जो मैं करूं और इमाम से मुलाकात। मौजू पसंद है सर? या अली मुश्किल, मुझे कोई अमल बताइए मैं मौला से मिल सकूं। उन्होंने कहा अमल यह है कि रात को तेज नमक वाला खाना खाकर सोना। उसने कहा क्यों? फरमाया बस तेज नमक वाला खाना खा के सो गया। सुबह आया, मैं सो गया था दी रात, लेकिन ज़ियारत नहीं हुई। उसने कहा ख्वाब में क्या देखता था? उसने कहा पानी, इसलिए कि मेरे दिल में पानी की तलब थी। उसने कहा जितनी तलब तेरे दिल में पानी की थी इतनी इमाम की कर, मुलाकात हो जाएगी। शिद्दत पैदा कर इमाम से मिलने की, ख्वाहिश पैदा कर इमाम से। एक शख्स को खबर हुई कि करबला में मौला इमाम हुसैन के हरम में जो 40 रोज ज़ियारत अशूरा पढ़े, इमाम उससे मिल लेते। और ये आज भी है, मनकूल है रवायात में कि हरम इमाम हुसैन में ज़ियारत अशूरा का 40 रोज का अमल किया जाए तो इमाम मिल लेते। वो 40 रोज ज़ियारत अशूरा का अमल करने के लिए चला गया। जैसे जैसे दिन गुजरते गए ज़हन में एतमाद ख़त्म होता रहा कि नहीं मुलाकात नहीं हो सकती, मैं इस काबिल नहीं हूँ, मैं गुनहगार हूँ, वो मुझसे नहीं मिलेंगे। बस ये एतमाद कम होता गया। दिन करीब आने शुरू हो गए, ज़हन में आया घर वापस चला जाऊं, बच्चे अकेले होंगे, कारोबार तबाह हो रहा होगा। घोड़े पे बैठा और हदूद हरम से निकला। जब वो करबला से निकल रहा तो घोड़ा सवार उसके साथ चला। घोड़ा सवार की आवाज़ आई कहाँ जा रहा है? कहने का कूफा। किस रास्ते से जाएगा? खुशकी के या फुरात के? कहने का खुशकी के रास्ते। घोड़ा सवार की आवाज़ है फिर कूफा में एक मेरा काम करेगा, एक अमानत है, वो कूफा में एक शख्स को दे देना। कहने का क्या इमानत है? उसका कूफा में एक रैयान नामी शख्स रहता है, उसे ये 40 दिनार दे देना। जब तू उसके दरवाजे पे जाएगा, दस्तक देगा, सुबह का वक्त होगा, वो दरवाजा खोलेगा, उसके बाजुओं पे खून के छींटे होंगे। परेशान ना होना, वो कसाब है, सुबह सुबह जानवर ज़िबा करता है। ज़हन में फिर ना आया कि जो पहुंचने से पहले वजह बता रहा है। और ये मौला से मुलाकात का आरफीन कहते हैं कि सबसे पहला जो काम होता है जब मौला से मुलाकात होती है, सबसे पहले दिमाग की सोचें वहीं पे रुक जाती है। ये हुज्जत से मुलाकात की सबसे बड़ी निशानी है। दिमाग वहीं पे रुक जाता है। जब मुलाकात खत्म होती है तो फिर वहीं से शुरू होता है। इसलिए मेराज की रात हर चीज वहीं की वहीं रुक गई थी। अब जब घोड़ा सवार वापस पलटा तो इसने आवाज दे के कहा, इसने कहा अगर वो पूछे ये किसने दिए हैं तो अपना नाम तो बताइए।
گھوڑا سوار کی آواز کہہ دینا بقیہ نے دیے، میرے مالک کا لقب ہے بقیت اللہ۔ چلا گیا، جا کے کوفہ میں صبح پہنچا، اسی قصاب کے دروازے پہ دستک دی، اندر سے وہی شخص نکلا، بازوؤں پہ خون کے چھینٹے۔ دیکھیں گا مجھے خبر ہے تو صبح صبح جانور ذبح کر رہا ہے۔ کہاں سے آیا؟ کہنے لگا کربلا سے آیا ہوں۔ تو میرے دروازے پہ کیوں آیا ہے؟ میرے پاس تیری ایک امانت ہے، یہ 40 دینار کسی نے کربلا سے دیے، اسے کہا ریان کو دے دینا۔ آنکھیں کھلی کی کھلی رکھ، رک یہیں پہ۔ اندر گیا، لباس تبدیل کیا، وضو کر کے باہر آیا۔ کہنے لگا زحمت ہوئی تجھے میرے دروازے پہ، میں معذرت چاہتا ہوں، تجھے اپنے دروازے پہ روکے رکھا، میں لباس تبدیل کر چکا ہوں، وضو کر چکا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے گھوڑے سے اتر، مجھے وہ آنکھیں چومنے دے جس سے تو نے مولا کو دیکھا ہے، مجھے وہ ہاتھ چومنے دے جس سے تو نے مولا کو ہاتھوں کو ہاتھ لگایا۔ یہ پریشان ہوگا تھا کون سے مولا؟ اسے کہا یہ کیا تمہیں صاحب الامر نے نہیں دی گئی؟ کہنے لگا کون سے صاحب العصر؟ کیا وہ امام زمان تھے؟ اسے کہا تو وہاں مل کے آیا، تجھے پتہ ہی نہیں؟ مجھے جو جب بھی کوئی مشکل ہوتی ہے میں انہی کو بلاتا ہوں۔ میں نے تو ابھی رات کو کہا تھا مولا 40 دینار کا قرضہ ہے، مجھے واپس دینا ہے، صبح سے پہلے اس نے واپس بھیج دیا۔ مولا فرماتے اتنا مجھ پہ یقین کرو، جب تمہارا یقین اتنا بڑھ جائے گا پھر تم اپنی مشکل کسی کو بتاؤ گے نہیں۔ اب یہ محبت کا معیار ہے۔ امام فرماتے ہیں میرے شیعوں مجھ سے رات کو سرگوشیاں کیا کرو، سرگوشی کیا، تکیے کے سر رکھ کے اپنے دکھ مجھے سنایا کرو۔ امام فرماتے تو تکیے پہ سر رکھ کے مجھے اپنے دکھ سنا کے سو جا، صبح کا سورج طلوع ہونے سے پہلے تیرے دکھ نہ ٹالوں، مجھے بطول کا لال نہ کہنا۔ تو مجھ پہ اعتماد تو کرو، تو مجھ پہ یقین تو کرو، تو مجھ تک پہنچنے کا رستہ تو تلاش کرو۔ امام فرماتے ہیں میرا شیعہ وہ ہے جو میرا ظہور ہر روز مانگے، وہ ساری زندگی اس کی حالت ایسی رہے جیسے اس کی کوئی چیز گم ہو چکی ہے اور وہ اسے ڈھونڈ رہا ہے۔ شیعہ بھی اور اسے یہ بھی پتا ہو کہ میرے وقت کا امام کہیں نہ کہیں خون رو رہا ہے، پھر اس کے دل میں یہ طلب ہونی چاہیے کہ میں امام تک کسی نہ کسی طریقے سے پہنچوں۔ ملاقات امام سے ہے، قبلہ تشریف فرمائے، ملاقات ممکن بھی ہے۔ ہاں امام ملتے ہیں ہر کسی سے اس کی معرفت کے مطابق، اس کے عرفان کے مطابق، آئیں گے ضرور، برا ہو صحیح آئیں گے ضرور۔ چلے میں تحفہ دوں، آج کی آخری مجلس میں ہدیہ دوں۔ مولا فرماتے جس دن تم چاہو کہ تم مرنا نہیں چاہتے، جس دن تمہارا جی زندہ رہنے کے لیے ہو کہ آج میں زندہ رہنا چاہتا ہوں، عمل یہ ہے مولا فرماتے اس روز آنکھ کھلے تو اٹھتے ہی، بلکہ یہ روز کا معمول بناؤ، آنکھ کھلتے ہی السلام علیکم یا صاحب العصر والزمان، اے میرے وقت کے امام تجھ میں میرا سلام۔ اللہم صلی علی محمد وآلہ سائل نے کہا مولا کریں گے سلام تو موت کیسے نہیں آئے گی؟ امام نے فرمایا سلام سنت ہے، جواب دینا واجب ہے۔ تم سلام کرو گے وہ جہاں بھی ہے واپسی میں جواب دے گا علیکہ السلام۔ جب وہ کہہ دے سلامتی ہو تو پھر موت کیسے آ سکتے؟ اب امام تک پہنچنے کا رستہ کس نے تعین کرنا ہے؟ جب حجت موجود ہو تو پھر ہمیں غیر کے دروازے پہ جھکنے کی ضرورت نہیں۔ سرکار صادق بادشاہ کا دور تھا، اللہم صلی علی محمد ایک شخص نے غصے میں اپنی عورت کو طلاق دے دی۔ شہر کے علماء سے حل پوچھا، انہوں نے حل بتایا، تسلیم نہ کرنے کے لیے ذہن تیار تھا، اپنے شہر سے نکل گیا اور مدینے پہنچ گیا۔ جب مدینے پہنچا تو اس نے لوگوں سے کہا کہ یہاں پہ رسول کا کون سا بیٹا ہے؟ ان کا رسول کا ایک بیٹا ہے، نام ان کا جعفر، لقب ان کا صادق ہے۔ انہوں نے کہا میں ان سے ملنا چاہتا ہوں، اس سے میں نے اس مسئلے کا حل پوچھنا ہے۔ اب حجت تک پہنچنے کا رستہ بتانے لگا کہ کیا توکل کیا چاہیے، اعتماد کیا چاہیے۔ اس نے کہا میں امام سے ملنا چاہتا ہوں اور پوچھنا چاہتا ہوں کہ میرے اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ وہاں کے رہنے والے لوگوں نے کہا کیا تو آسان سمجھتا ہے امام سے ملنا؟ حکومت نے پابندی لگائی ہوئی ہے، امام سے ملاقات کا تصور بھی نہیں، امام کو گھر میں نظر بند کیا ہوا ہے، گلی میں مخبروں نے گھر لیے ہوئے ہیں، فوجیوں کے پہرے ہیں، سپاہیوں کا ہجوم ہے،
تو امام تک نہیں پہنچ سکتا. یہیں سے واپس چلا جا. اور اگر کوئی دینی مسئلے کے بارے میں جواب لینا ہے تو یہاں پہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو دین کے بارے میں جانتے ہیں. اس نے کہا نہیں, جب وارث دین موجود ہے تو پھر میں کیوں کسی کے پاس جاؤں. انہوں نے کہا پھر تو ان سے تو نہیں مل سکتا, ان سے تو ملنے پہ پابندی ہے. میں واقعہ پڑھتا جاؤں گا اور آپ نے آج کے دور میں اسے دیکھتے چلے جانا یہ کہاں کہاں نشانیاں دے. اس نے کہا جب امام موجود ہیں تو میں کیوں پوچھوں, میں امام تک پہنچوں گا. انہوں نے کہا پھر تو امام سے تو نہیں مل سکتا کیونکہ ان سے ملنے پہ پابندی ہے. اس نے کہا پابندی بتا رہی ہے کہ یہ سچا ہے, اس لیے کہ جھوٹ پہ کبھی پابندی نہیں ہوتی, پابندی ہمیشہ حق پہ ہوتی. لہٰذا میں امام تک پہنچوں گا, ہر صورت پہنچوں گا. اب یہ جب بھی اس گلی میں داخل ہو, فوجی روکے, سپاہی روکے, خوف میں آ جائے, ڈر جائے, واپس آ جائے. ایک کتاب میں روایت ہے 1 ماہ, ایک میں روایت ہے 3 ماہ تک مدینے کے باہر, ایک سوال کے جواب کے لیے امام کے شہر میں موجود, مسلسل مدینے میں پھرتا رہا. صرف ایک ہی مقصد, امام سے ملاقات ہو جائے, امام سے ملاقات ہو جائے, امام سے ملاقات. اور امام موجود ہیں اور ملاقات. اب تھک گیا, مدینے کے باہر بیٹھا تھا اور یوں شہر کی طرف دیکھ رہا تھا.